सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइज आप सभी के सभी बहुत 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 बढ़िया होंगे। सो वी आर बैक अगेन विद अ न्यू रिएक्शन वीडियो एंड आज की वीडियो का टाइटल है हाउ दिस वर्ल्ड विल बी एंडिंग अकॉर्डिंग टू कुरान एंड साइंस। तो भाई ये बहुत ही अमेजिंग वीडियो होने वाली है। कुरान में तो हमने सुना है ये चीज़ की क़यामत आएगी, भाई लास्ट डे होगा, लेकिन साइंस इस चीज़ को कैसे बोलती है कि लास्ट डे होगा ही होगा, ये दुनिया ख़त्म ही होगी। तो देखते हैं भाई साइंस किस तरीके से जस्टिफाई करती है और फिर करते हैं अपने बाकी बातें। इसके वीडियो अमेजिंग होने वाली है, लास्ट तक ज़रूर देखना। सो करते हैं प्ले। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डिस्कवर द वर्ल्ड के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, अल्लाह अज़्ज़ व जल ने कुरान हकीम में तारीख़ और मुस्तक़बिल के हवाले से बहुत से ऐसे मनाजिर पेश किए हैं जिन पर अगर गौर व फिक्र किया जाए तो इनमें से हर एक में हमारे लिए सामान इबरत है और बिलाशुबा हमारे ईमान की मजबूती का सबब भी है। लिहाजा इन्हीं तारीख़ और मुस्तक़बिल के तनाजुर में जब कुछ तजिया निगारों ने इस जानिब तवज्जो दी और तहकीक की तो उनको हैरत अंगेज नताइज का सामना करना पड़ा। और कुरान करीम की 14 सदियां पहले बताई गई बातों में से जब किसी बात को झुटला ना सके तो उन लोगों के सामने कुरान मजीद का एक और मौजज़ा निखर कर पेश हो गया जिसकी मिसाल दुनिया की किसी दूसरी किताब में मिलना नामुमकिन है। लिहाजा ये बात बरमला कही जा सकती है कि अगर कोई शख्स किसी कंप्यूटर की मदद से भी ऐसी हकीकत पर मबनी किताब लिखना चाहे तो नहीं लिख सकता, और यही कुरान मजीद का इम्तियाज और कमाल है। लिहाजा इन्हीं हकीकी मनाजिर में से एक मंजर क़यामत के दिन कब्रों का खोला जाना और अगले पिछले तमाम इंसानों का बैक वक्त जमा किया जाना है। यानी इस कायनात का खात्मा और अल्लाह अज़्ज़ व जल क़यामत के मंजर को कलम बंद करते हुए कुरान में फरमाते हैं, और जब क़यामत वाक़ई हो जाएगी इसे झूठ समझने की गुंजाइश किसी के लिए ना होगी, किसी को पस्त और किसी को बुलंद करने वाली। जब जमीन कपकपा कर लरजेगी और पहाड़ टूट फूट कर रेजा रेजा हो जाएंगे, फिर मुकम्मल तौर पर गुबार बनकर उड़ने लगेंगे। ख़वातीनो हज़रात, पहाड़ों के रेजा रेजा होने और जमीन के कपकपाए जाने के पेश नज़र जब साइंस मैदान में आई तो इसने कुरान की तस्दीक करते हुए बताया कि एक वक्त ऐसा भी आएगा जब हमारी फैलती हुई कायनात अपनी निसफ उम्र गुजार लेने के बाद कश्शे बाहमी की वजह से सुखड़ाव का शिकार हो जाएगी और जो कहकशाएं बाहर की जानिब फैल रही हैं उनकी रफ्तार सुस्त पड़ जाएगी, हत्ता कि वो रुक जाएंगी और फिर मरकज की सिमत अंदरूनी इनहदाम का शिकार हो जाएंगी और आपस में टकरा कर मुकम्मल तौर पर तबाह हो जाएंगी। माहिरीन अर्जियात ने पहाड़ों के मुतालिक जो तहकीक साबित की है वो कुरान करीम की अमली तस्वीर मालूम होती है, जिसमें बताया गया है कि इस वक्त दुनिया में 1500 आतिफिशां पहाड़ और जेरे जमीन 1600 पहाड़ मौजूद हैं, और कहा जाता है कि इन पहाड़ों में तबाहकुन मवाद औसतन एक रफ्तार से बढ़ रहा है, जिससे इस बात का खदशा है कि शायद एक वक्त में ही पूरे के पूरे फट जाएं। और यह भी कहा जाता है कि अनकरीब ये पहाड़ एक बहुत बड़े धमाके से फट जाएंगे कि इसकी आवाज से लोगों के दिल दहल जाएंगे और फिर पहाड़ों के हवा में बिखरते ही जमीन अपना तवाजुन खो देगी, जो जमीन पर जल्जलों की सूरत में कयामत बर्पा कर देंगे। इसके अलावा क़यामत के मंजर को बयान करते हुए अल्लाह अज़्ज़ व जल फरमाते हैं, यानी जब सूरज लपेट कर बेनूर कर दिया जाएगा और जब सितारे अपनी कहकशाओं से गिर पड़ेंगे। नाज़रीन गिरामी, इस आयत मुबारका के पेश नज़र साइंसदानों का कहना है कि अनकरीब कायनात की तमाम हाइड्रोजन और हीलियम सितारों की थर्मोन्यूक्लाई आग में जलकर ख़त्म हो जाएंगी और कोई नया सितारा पैदा नहीं होगा। लिहाजा कायनात मुर्दा सितारों, शहाबियों, चट्टानों और उन्हीं जैसे दूसरे कायनाती मलबे पर मुश्तमिल होगी। और सूरज के बेनूर होने पर साइंसदानों का कहना है कि तहकीक के मुताबिक निज़ाम शमसी का सबसे बड़ा सितारा सूरज एक दिन खत्म हो जाएगा, क्योंकि इसकी रोशनी फैलाने की मुद्दत एक खास अरसे तक के लिए है जो कि अनकरीब पूरी हो जाएगी। इसके बाद अल्लाह ताला फरमाता है, यानी जब सब आसमानी कुर्रे फट जाएंगे और स्यारे गिरकर भर जाएंगे और जब समंदर और दरिया उभर कर बह जाएंगे। जबकि साइंसदानों की तहकीक इस बात का इंकिशाफ इस तरह करती है कि जब ज़ेरे आब मौजूद आतिशफिशां पहाड़ अपने जलते हुए मवाद के सबब फटेगा तो इसकी शिद्दत इस कदर ज्यादा होगी कि समंदर और दरिया का सारा पानी उछलकर बाहर बह जाएगा।
اس کے علاوہ دوستوں حالیہ سائنسی رپورٹ کے مطابق اوزون کی تہ ختم ہو رہی ہے، جس کے باعث دھوپ کی شعاعیں چھن کر آنے کی بجائے براہ راست زمین پر پڑ رہی ہیں اور درجہ حرارت بڑھ رہا ہے۔ درجہ حرارت بڑھنے کے سبب زمین پر موجود برف کے عظیم الشان پہاڑ متاثر ہیں اور رپورٹس کے مطابق ان کے پگھلنے کی شرح میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے۔ نتیجے میں سمندروں کے پانی کی مقدار مسلسل بڑھ رہی ہے اور سطح آب مسلسل بلند ہو رہی ہے۔ چند روز قبل ہی عالمی اداروں نے رپورٹ پیش کی ہے کہ زمین کا درجہ حرارت بڑھنے کے سبب قطب جنوبی میں واقع براعظم انٹارکٹیکا میں 6000 مربع کلومیٹر برفانی تودہ شگاف پڑ جانے کے باعث ٹوٹ کر خطے سے علیحدہ ہو گیا ہے، جس سے سطح سمندر بلند ہو رہی ہے۔ اور اگر زمین کا درجہ حرارت اسی خطرناک حد تک بڑھتا رہا تو ان قریب سمندر اگل پڑیں گے اور زمین سے خشکی کا مکمل خاتمہ ہو جائے گا۔ خواتین و حضرات، قرآن کے مطالعے سے پتہ چلتا ہے کہ ان سب چیزوں کی رونما ہونے کے بعد زمین و آسمان، جن و انسان اور فرشتے غرض تمام کائنات فنا ہو جائے گی۔ آسمان شک ہو جائے گا، زمین پر کوئی عمارت باقی نہیں رہے گی، پہاڑ دھنکی ہوئی اون کی طرح اڑتے پھریں گے، آسمان کے تارے بارش کے قطروں کی طرح زمین پر گر پڑیں گے اور ایک دوسرے سے ٹکرا کر ریزہ ریزہ ہو کر فنا ہو جائیں گے۔ اسی طرح ہر چیز فنا ہو جائے گی، سوائے پروردگار عالم کے کچھ باقی نہ رہے گا۔ پھر قیامت آنے کی شکل یہ ہوگی کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت اسرافیل علیہ السلام سور پھونکیں گے، جس سے تمام زمین و آسمان میں ہلچل پڑ جائے گی۔ شروع میں اس کی آواز بہت باریک ہوگی اور رفتہ رفتہ اتنی بلند ہوتی جائے گی جس سے لوگ بے ہوش ہو کر زمین پر گر پڑیں گے اور مر جائیں گے۔ زمین، آسمان اور پہاڑ پھر اللہ کے حکم سے اسرافیل اور اسرائیل بھی فنا ہو جائیں گے۔ جب زمین و آسمان سب فنا ہو جائیں گے تو اللہ تعالیٰ حضرت اسرائیل علیہ السلام کو حکم دے گا کہ جبرائیل کی روح قبض کر۔ حضرت اسرائیل ان کی روح قبض کریں گے۔ وہ ایک بڑے پہاڑ کی مانند اللہ کی پاکی بیان کرتے ہوئے سجدے میں گر پڑیں گے۔ اسی طرح حضرت میکائیل اور اسرافیل اور عرش اٹھانے والے فرشتوں کی روح باری باری سے قبض کر لی جائے گی۔ وہ سب بھی مر جائیں گے۔ پھر حضرت اسرائیل علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ مت مر جا۔ وہ بھی ایک بڑے پہاڑ کی مانند تشبیہ کرتے ہوئے سجدے میں گر پڑیں گے اور مر جائیں گے۔ پھر اس دن صرف اللہ کی بادشاہت ہوگی، جیسے کہ فرمان الہی ہے، آج ملک کس کے لیے ہے؟ صرف اللہ غالب و قہار ہے۔ جبکہ صحیح حدیث میں ہے کہ اللہ تعالیٰ آسمانوں کو اپنے دانے ہاتھ سے لپیٹ لے گا اور زمین کو اپنے دوسرے ہاتھ میں لے لے گا۔ پھر فرمائے گا کہ میں مالک ہوں، میں فیصلہ کرنے والا ہوں، کہاں ہے زمین کے بادشاہ، کہاں ہے ظالمین، کہاں ہے متکبرین؟ پھر خود ہی فرمائے گا کہ میں ہی بادشاہ ہوں۔ اس کے بعد اسرافیل علیہ السلام کو زندہ کیا جائے گا اور ایک دفعہ پھر سور پھونکنے کا حکم صادر ہوگا۔ سور کی آواز گونجتے ہی قبریں کھل جائیں گی اور انسان زندہ ہو کر فوج در فوج بکھری ہوئی ٹڈیوں کی طرح قبروں سے نکل کر میدان حشر کی طرف بھاگیں گے، جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور سنو، جس دن منادی کرنے والا ہر شخص کے قریب ہی سے پکارے گا، جس دن سب لوگ آواز حشر کو ٹھیک ٹھیک سن رہے ہوں گے۔ وہ زمین سے مردوں کے نکلنے کا دن ہوگا۔ ہم ہی زندگی بخشتے ہیں اور ہم ہی موت دیتے ہیں، اور ہماری طرف ہی اس دن سب کو پلٹنا ہے جب زمین پھٹے گی اور لوگ اس سے اندر سے نکل کے تیز تیز بھاگے جا رہے ہوں گے۔ یہ حشر ہمارے لیے بہت آسان ہے۔ اس کے بعد انسان کو پورے ریکارڈ کے ساتھ اس خدا کی عدالت میں کھڑا کر دیا جائے گا، اور وہ دن کافروں پر بہت سخت ہوگا۔ اور پھر حساب و کتاب کے بعد ایک نئی زندگی کا آغاز ہوگا، جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جس دن یہ زمین دوسری زمین سے بدل دی جائے گی اور جملہ آسمان بھی بدل دیے جائیں گے، اور سب لوگ اللہ کے روبرو حاضر ہوں گے جو ایک سب پر غالب ہے۔ ناظرین کرام، قیامت کا دن بڑا ہی مشکل دن ہے۔ دعا ہے اللہ ہمیں روز محشر میں سرخرو کرے اور ہمارے گناہوں سے درگزر فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر کرے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے زیادہ ہر ایک بندہ یہی کہتا ہے بھائی کہ قیامت کا دن بہت ہی زیادہ ٹف دن ہونے والا ہے۔ تو اس ویڈیو میں یہی بتایا گیا تھا کہ کیسے کیسے قیامت آئے گی، کیا کیا چیزیں ہوں گی۔ اس دن پہاڑ سارے ریزہ ریزہ ہو جائیں گے، اور ایٹ دی اینڈ سائنس نے بھی یہ پروف کر دیا ہے، کیونکہ قرآن میں چیز لکھی ہے کہ ایک دن سورج کی روشنی جو ہے نا وہ بند ہو جائے گی، کیونکہ کچھ ٹائم کے لیے ہی وہ ہمیں روشنی دے سکے گا۔ تو یہ چیز سائنس نے بھی پروف کر دی ہے۔ ہاں، اور پہاڑوں کا بھی انہوں نے بتایا کہ پہاڑ بھی ایک دن سارے کے سارے ایک دم سے پھٹیں گے، اور بھائی پھر اس دن جس دن پہاڑ پھٹ جائیں گے تو اس دن آپ کو بتائیے کہ دھرتی کا تو ستیہ ناش ہو جائے گا پوری طریقے سے۔ اور ایٹ دی اینڈ صرف
گوڈ بچیں گے بھائی, خدا بچے گا, باقی ہر ایک کی روح قبض ہو جائے گی, چاہے وہ پھر جبریل ہو, حضرت اسرائیل رہیں گے, وہ جبریل کی روح قبض کریں گے, حضرت میکائیل, اسماعیل, سارے کی ساری روح قبض ہو جائیں گی, سبھی کی, اور اس کے بعد پھر بادشاہ آف دا ورلڈ جو کہ ہے گوڈ, بھگوان ہمارے خدا, صرف وہی بچیں گے. اور قیامت والے دن بھائی سب سے حساب کتاب لیا جائے گا. یہ چیزیں تو ہم نے بہت زیادہ سنی, ہر ویڈیو میں یہی چیز سنتے ہیں کہ ہم نے بہت سے بیان بھی دیکھے ہیں بھائی, ان میں بھی قیامت کا ذکر کرتے ہیں, سارے مولانا ہوں یا کوئی خلیفہ گئے ہیں وہ بھی ڈرتے ہیں بھائی قیامت سے. تو باقی تو یہ تھی ویڈیو, اور ہوپ سب کو ویڈیو پسند آئی ہوگی, کچھ نالج ملی ہوگی. تو باقی تو گائز تھینک یو سو مچ فار واچنگ دی ویڈیو. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.